أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں, سلام علیکم, طبتم, برکتیں اور رحمتیں آپ پر. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آبا و محمد و علی آل محمد و بارک وسلم. ہم اقرار کرتے ہیں کوئی نبی, کوئی ولی, کوئی جن, کوئی پری, کوئی مزار اللہ تعالیٰ کے برابر نہیں ہے. اللہ رب محمد واحد حقیقی ہے. جو کسی طرح سے اللہ کا شریک بنائے ٹھہرائے وہ مشرک و دوزخی ہے. ہم اقرار کرتے ہیں کہ اللہ کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں. جو ان کی ادنا سی بھی توہین کرے وہ کافر اور دوزخی ہے. عزازیل المعروف شیطان ابلیس پہلا کامل توحید پرست عابد و زاہد جنتی تھا جس نے نبی کی توہین کی, اتنا کہا انا خیر منہو, قیامت تک کے لیے ملعون ہوا, کافر ہوا, دوزخی بھی ہو گیا اور اس پر توبہ کا دروازہ بھی بند ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے محفوظ کرے اور نبی کی توہین کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے, آمین. عظیم سند کے ساتھ عظیم پیام جو ہے وہ سن لیں. جو اس عظیم سند کو کسی کے کان میں پڑھ کر پھونک دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دماغی بیماری سے محفوظ رکھتا ہے. اس لیے میں جب سے تقاریر شروع کری ہیں, 117 ہونے والی ہیں, میں اسی چین کو پڑھتا ہوں کہ تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے دماغوں کو سلامت رکھے اور صحیح عقیدہ جو ہے وہ ہمارے دماغ میں بیٹھا رہے. چین سماعت کیجیے. امام رضا علیہ السلام بیان کرتے ہیں اپنے والد امام موسیٰ کاظم سے, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد امام جعفر صادق سے, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد گرامی امام محمد الباقر سے, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد امام زین العابدین سے, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد امام حسین علیہ السلام سے, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد گرامی امام مولا علی شیر خدا علیہ السلام سے, اللہ ان سے راضی ہو, ان پہ رحمتیں بھی ہوں, وہ بیان کرتے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. حضور نے فرمایا الایمان معرفت بالقلب قول باللسان وعمل بالارکان. کامل ایمان تبھی ہوتا ہے, دل سے پہچان, زبان سے اقرار اور اعضاء سے عمل ہو. اور بخاری شریف کی یہ حدیث سن لیجئے, من عادا لاولیائے فقد اعزنتہ بالحرب. اللہ نے فرمایا کہ جو میرے دوستوں سے دشمنی کرتا ہے میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه
وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد